کیا ہوتا ہے وہ جو ساری کی ساری ایفرٹ ہے وہ ایک دم دو تین سال میں کیوں ضائع ہو جاتی ہے؟ ڈگریز تو لے لی ہیں پر سکلز نہیں. تو ہزار ہاں اسٹوڈنٹ جو ہر سال میس کام میں ایڈمیشن لیتے ہیں بٹ پریکٹیکلی جب وہ باہر نکلتے ہیں تو ان کے لیے جاب اپرچونیٹیز تو مجھے نظر نہیں آتی. ہر کوئی ٹی وی میں جانا چاہتا ہے ریڈیو میں, وہاں پہ تو پہلے ہی لوگوں کو نکالا جا رہا ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس یہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں کہ یہ صرف یہاں پہ ختم نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے, یہ جسٹ ایک شفٹ ہے. یور فادر اینڈ دا بردر ناٹ بینگ ہیپی, ناٹ ارننگ دیٹ گڈ, ڈز اٹ ریفلیکٹ ٹو دا اسٹوڈنٹس آلسو؟ ہمارا چاہے وہ انسٹاگرام ہو یا ہمارے ٹویٹس ہوں, تو اس کے ذریعے ہم ایک پازیٹیو, ہمارے اسٹوڈنٹس ہوں اور جو ہماری یوتھ ہے وہ بہت اچھا ایک امیج بنا سکتے ہیں. ہماری سوسائٹی کے اندر بے شمار ایشوز ایسے ہیں جس کا ہمیں حل نظر نہیں آتا, اور بعض اوقات ہماری انٹر پرسنل اور انٹرا پرسنل کمیونیکیشن جو ہے ہم سمجھتے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں گیپ رہ جاتا ہے. ہم موسٹ آف دا ٹائم مونولاگ کر رہے ہوتے ہیں, اخباروں میں لکھ رہے ہوتے ہیں, ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک دو لوگ جو ہیں ہم پوری سوسائٹی کو اسیس کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کبھی ہم نے ریئلائز کیا کہ کہاں پہ کون سے ایسے فورم ہیں, کون سے ایسے لوگ ہیں جن کا بہت زیادہ انٹریکشن سوسائٹی سے ہوتا ہے, جہاں پہ ہمیں جینوئن ان پٹ مل سکتی ہے, جہاں پہ ہمارے مسائل کا حل ہمیں ہم جان سکتے ہیں اور ان سے پوچھ سکتے ہیں. یہ لوگ ٹیچرز ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ بے شمار لوگوں سے مل رہے ہوتے ہیں, بچوں سے مل رہے ہوتے ہیں, ان سے بات کر رہے ہوتے ہیں, اور ان سے ڈائریکٹ ان پٹ ہمیں جاننا بہت امپورٹنٹ ہے اور بہت ضروری ہے. میری آج کی مہمان لاہور کالج فار ویمن میں میس کام کی ٹیچر ہیں, اینڈ ویری وائبرنٹ انٹرپرسنل کمیونیکیشن ان کا اسپیشل سبجیکٹ ہے. عروہ افتخار آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ عروہ فار یور ٹائم. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو انٹرپرسنل کمیونیکیشن کی ہم بات کر رہے تھے, میس کام کے بارے میں ایک متھ یہ ہے کہ اٹ از ریلیٹڈ ٹو میڈیا اونلی, نیوز پیپر, ٹیلی ویژن, ایڈورٹیزمنٹ, دیٹس میس کام. لیکن یہ کمیونیکیشن جو ہے دیٹ از دا کی ورڈ ایکچولی, اگر مجھے کہا جائے یا آپ سے پوچھنا پڑے کہ اٹ از دی آرٹ اور اٹ از اے اسکل ٹو کمیونیکیٹ یور تھاٹس اور وٹ ایور یو وانٹ ٹو ود دی ادر پیپل ایکچولی, ایم آئی رائٹ؟ بالکل بالکل, کیونکہ کمیونیکیشن کی بیسک ڈیفینیشن ہی ہے کہ شیئرنگ آف یور آئیڈیاز, یور تھاٹس ود ادرس, اور اسپیشلی یہ کہ اب ہم جب کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ایکچولی یہ چاہتے ہیں کہ ہم دوسرے کو انفلوئنس کر سکیں, انفلوئنس ان دا وے دیئر انفلوئنس پازیٹیولی, یس یس پازیٹیولی. تو اور اس کے اندر ہم یہ صرف کنفائن نہیں کر سکتے کہ ہم صرف اس کو میس میڈیا کے صرف چینلز کے ذریعے ہم کر سکیں کہ ہم ریڈیو کی بات کریں گے, ٹی وی کی یا اخبار کی, ہم تمام وہ کمیونیکیشن کے چینل جس میں ہم دوسرے کو انسپائر کر سکتے ہیں, ایک چینج جو ہے وہ بہتری کی طرف یا ڈیولپمنٹ کی طرف لا سکتے ہیں, وہ تمام چیزوں کو ہم یوز کریں گے. اور اس کے اندر انٹر پرسنل یا انٹرا پرسنل دونوں کمیونیکیشن بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہیں. اس میں انٹر پرسنل کمیونیکیشن کو ایون ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ اس کو وہ امپورٹنٹ ہے, اس کا سگنیفیکنس بہت ہے اس کا, کیونکہ اس کے اندر آپ کو فیڈ بیک بھی فوراً مل رہا ہوتا ہے. آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ جس کو بتا رہے ہیں گروپ میں یا لیکچر میں یا کسی سیمینار میں, تو وہ دوسرا بندہ آپ کی بات کو کس طرح سے سمجھ رہا ہے. یہ تو ایلیمینیٹ ہوتا جا رہا ہے, ہمیں ملتا نہیں. ہم ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا ایک ڈائلیما جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس میں سے ایک یہ ہے کہ ہماری انٹر پرسنل اور انٹرا پرسنل کمیونیکیشن جو ہے وہ الیمینیٹ ہوتی جا رہی ہے. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم ڈیجیٹل ورلڈ میں اور ہم ریموٹلی ایک دوسرے کو سن رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ جو فیلنگس ہیں, ایکسپریشن ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے جو امیجیٹ رسپانس مجھے مل رہے ہیں, وی آر نگیٹنگ دیٹ بیوٹی آف کمیونیکیشن ایکچولی. یس, بٹ اس کے اندر ایک پازیٹیو سائڈ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم دوبارہ سے اپنے انسٹیٹیوشنس کے اندر جائیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بہت سارے سیمینارس رکھوائے جا رہے ہیں, بہت سارے ورک شاپس کروائی جا رہی ہیں, ڈفرینٹ ٹریننگس کروائی جا رہی ہیں. اس کا کیا مقصد ہے؟ ٹریننگ تو ہمیں یہاں میں بہت سارے ٹیوٹوریلس ڈیجیٹل میڈیا پہ بھی اب مل جاتے ہیں, لیکن اس کا مقصد کیا ہے کہ ہم ورک شاپ کروائیں یا ہم کوئی اسپیشل لیکچر کروائیں یا ہم کوئی سیمینار کروائیں؟ اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ جب ایکسپرٹس خود آتے ہیں, بتاتے ہیں کسی بھی ایشو کے حوالے سے, چاہے وہ ہمارے ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہو, چاہے ہمارے معاشرے میں کسی بھی چیز کے حوالے سے, تو اس کے اندر جب خود آ کے وہ بتاتے ہیں تو اس کا فیڈ بیک اور ہمیں پتا ہے کہ وہ بہت زیادہ بتائیں. اوور آل ہمارے سوسائٹی میں اگر ہم مختلف ایریاز میں اور فیسٹس میں دیکھیں, ڈو یو تھنک کہ وی آر ان ڈکلائن, ڈیٹیریشن ہو رہی ہے سوسائٹی میں؟ میں شاید اتنا اس کو پازیٹیو نیگیٹو سائڈ پہ نہیں لوں, میں سمجھتی ہوں کہ شاید ہم زیادہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. وہ پلیٹ فارم جو ہمارے پاس
کم تھے. ہم صرف ٹی وی یا ہم اخبار میں یا ریڈیو میں صرف ہم بات کر سکتے تھے یا پہنچا سکتے تھے یا ڈفرینٹ چیزوں کی ایڈوکیسی جو ہے وہ کر سکتے تھے. لیکن اب ہمارے پاس ایک عام انسان پاس, میرے پاس یا میں ایک اسٹوڈنٹ بھی ہے, اس کے پاس زیادہ پلیٹفارمس ہیں. وہ سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے کانٹینٹ اپنا ڈیلی بیسس پہ, شاید ہم جب اپنے زمانے میں یا ہم چھوٹے ہوتے تھے تو ایک ایسے لکھ رہے ہیں یا ہم کوئی آرٹیکل یا آہستہ آہستہ ہم نے اس لکھنا شروع کیا. لیکن اب جو ہے ہر دوسرا بندہ جس کو اس کو پتہ ہے کہ وہ فیس بک کو یوز کر سکتا ہے, ٹویٹر کو یوز کر سکتا ہے, انسٹاگرام کو یوز کر سکتا ہے, تو اس کے پاس بہت سارے اب جگہ ہیں. سارا کچھ ہونے کے باوجود why are we living with depression, why are not excelling in different areas. Actually hame lagta ye hai ki overall society ke andar hum jis kisi se bhi baat karte hain wo mayusi ki baat karte hain. hum jahan kahin logon se milte hain wo kehte hain kaam nahi ho raha, job opportunities nahi hai, log excel nahi kar rahe. why so? آئی تھنک شاید ہمارے چیزوں کو اس طرح سے کمیونیکیٹ نہیں کیا جا رہا. ہم جب بات کرتے ہیں کہ کمیونیکیشن اور سوشل چینج کی, اس کے اندر ہم یہی بتاتے ہیں کہ اپنی جو بھی چینجز اگر یا کچھ اچھی چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کو کمیونیکیٹ کرنا بھی ضروری ہے. کوئی ڈیولپمنٹ جو اگر ہو رہی ہے یا ہم کرنا بھی چاہ رہے ہیں, چاہے وہ ہم ڈیسیجن میکرز تک اپنی کوئی بات پہنچانا چاہ رہے ہیں, تو اس کو کس اسٹریٹجی کے ذریعے ہم پہنچائیں گے. اگر نگیٹیوٹی پھیلانے والے لوگ ہمیں ہر طرف نظر آتے ہیں تو جو چیزیں پازیٹیو ہو رہی ہیں اس کو بھی صحیح طریقے سے جو ہے وہ عام لوگوں تک پہنچنا چاہیے. سو پارٹیسپیشن ضروری ہے پازیٹیو لوگوں کی بھی. اب اگر ہم صرف ایک چیز یہ کہیں کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا یا ہمیں ہر چیز جو ہے ڈیکلائن کی طرف نظر آ رہی ہے تو ایسا نہیں ہے. ہم نے ہمیں سو بہتری کی طرف لے گئے. آئیڈیاز جو ہیں وہ ہمیشہ فلوٹ کرتے رہتے ہیں, جو ہمارا انٹیلیجنسی ہے اس کی بات کرتا رہتا ہے. اور پھر جس طرح آپ نے بڑا صحیح کہا کہ ہمارے پاس اب ایک میڈیم موجود ہے, بڑا وائبریٹ میڈیم ہے, وچ از سوشل میڈیا, جو وچ ان ایڈیشن ٹو دی نیوز پیپر اینڈ دی الیکٹرانک میڈیا لوگوں تک وہ تمام بات پہنچاتا ہے. ریئلائزیشن از ویری امپورٹنٹ کہ وہ تمام باتیں جو ہم کر رہے ہوتے ہیں اس کو گراؤنڈ میں ڈلیور ہوتے ہوئے بھی نظر آنا چاہیے, وہ چیزیں ہمیں ہوتی ہوئے بھی نظر آئیں. گورنمنٹ کیوں نہیں کر پا رہی, کہاں پہ گیپ ہے, دیر از سم تھنگ مسنگ سم ویئر. یس, اور وہ ہے ہماری کمیونیکیشن, ہماری اسٹریٹجک جو پلاننگ ہے اس میں بہت گیپ ہے. ہم صحیح سے کمیونیکیشن اسٹریٹجی بناتے ہی نہیں ہیں. ہمارے گورنمنٹ لیول پہ جن جو ڈسیزن میکرز ہیں یا پالیسی میکرز ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ ہم کون سے ٹولز یوز کریں گے, ہم اپنی عوام تک یا گراس روٹ لیول تک ہم کس طرح سے جا سکتے ہیں. تو یہ جب گیپ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارا ایشو کو آئیڈینٹیفائی نہیں کیا, اس کے لیے کوئی پراپر جو ہے اسٹریٹجی نہیں بنائی, صحیح میڈیا یوز نہیں کیا لوگوں تک پہنچنے کا, تو ڈیفینیٹلی وہ چیز کا ہمیں ریزلٹ بھی اس طرح سے نظر نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے, یہ جو پریکٹس ہے گورنمنٹ کی, یہ ہر ایریا میں ہے یا اسپیسیفکلی کچھ سرٹن ایریاز میں؟ مجھے تو لگتا ہے کہ اکراس دا بورڈ ہر طرف یہی ڈائلیما ہے کہ جو لوگ کرنے والے ہیں ان کا کمیونیکیشن گیپ ہے, انڈرسٹینڈنگ شاید ان کی نہیں ہے. پرابلمس وہ سنتے ہیں لیکن اس کو حل کیسے کرنا ہے اس کی سمجھ شاید ان کو نہیں. بالکل, اور ان اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ان کے انٹینشنز بھی ٹھیک ہو, ان کو وہ چینج ڈیولپمنٹ لانا چاہ رہے ہیں. یس, ایگزیکٹلی, کیونکہ وہ چاہیں گے جب تک ہماری ویل نہیں ہوگی تب تک چینج نہیں لے کر آ سکتے. ہم سوشل چینج کو اگر ہم بات کرتے ہیں یا ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو ہمیں یہ چیز, یس اٹ از ڈائلیما آف اور سوسائٹی, کہ ہم ہر فیلڈ میں دیکھتے ہیں کہ اپنی فل پوٹینشیل کے ساتھ یا اپنی پازیٹیوٹی کے ساتھ جو ہے وہ چیزوں کے لیے کام نہیں کیا جا رہا. سو اٹ ول ہیپن ان اوور دی ٹائم, یہ ہمیں جلدی چیزیں کبھی بھی نظر نہیں آتی. اٹ ول ٹیک ٹائم ٹو چینج سم تھنگ. عروہ, جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا پوٹینشیل اگر دیکھا جائے, ان کے اندر موٹیویشن دیکھی جائے, ان کے اندر انرجی لیول دیکھا جائے, تو مجھے لگتا یہ ہے کہ جب آپ ان سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ شاید دنیا کی بہترین ایک قوم جو ہے وہ تیار کر رہے ہوتے ہیں. لیکن کچھ ہی ٹائم میں جب وہ پریکٹیکل لائف میں جاتے ہیں وہ سب کچھ فیزل آؤٹ ہو جاتا ہے. یو نو, وہ سارا ڈائنامزم جو ہے وہ لگتا یہ ہے کہ ایویپوریٹ ہو گیا. کیا ہوتا ہے, وہ جو ساری کی ساری ایفرٹ ہے وہ ایک دم دو تین سال میں کیوں ضائع ہو جاتی ہے؟ اس کی دو تین ریزنز ہیں. اس کی ایک تو یہ کہ جیسے میں تو فیمیل اسٹوڈنٹس کو ٹیچ کرتی ہوں, تو اس میں یہ کہ جیسے ان کی ڈگریز کمپلیٹ ہوتی ہیں شاید ان کو اتنی اپرچونیٹیز یا ان کو پرمیشن بھی نہیں ملتی ہے پریکٹیکل فیلڈ میں, میڈیا کی فیلڈ میں آنے کی. ایک یہ ریزن ہو جاتا ہے. سو وہ جب اپنی بالکل فیلڈ سے ہٹ جاتے ہیں تو دین وہ پریکٹیکلی اس طرح سے اپنی کانٹریبیوٹ نہیں کر سکتے ٹوورڈ دیئر سوسائٹی. سیکنڈلی یہ چیز بھی آ جاتی ہے کہ جو کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے وہ جاب اپرچونیٹیز اس طرح سے یہ اسکوپ نہیں ہے, یا پھر وہ اتنے تیسری چیز آ جاتی ہے کہ ڈگریز تو لے لی ہیں پر اسکلز
نہیں ہے. اچھا وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. اب کیونکہ اس ٹائم پہ وہ یہ اس کو ریئلائز نہیں کر پاتے ہیں کہ ہم نے اگر ہم نے صرف بکس پڑھ کے صرف پیپر نہیں دینا, ہم نے اس کو اسکلس بھی اپنے جو ہیں وہ بھی انہینس کرنے ہیں, پالش کرنے. سو یہ چیز جب ان پہ سکلز نہیں ہوتے وہ جب جاتے ہیں مارکیٹ میں تو ڈلیور نہیں کر پاتے, اور وہ کمپٹیشن ہے اور سب چیزیں ہیں تو وہ پھر ہرٹ ہوتے ہیں ان کی چیزیں. کچھ آئیڈیا ہے آپ کو کہ اس وقت پنجاب کے اندر کتنے اسٹوڈنٹس ہیں جو میس کمیونیکیشن جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں؟ کوئی رف آئیڈیا ان یور مائنڈ؟ اگر ہم دیکھیں گے تو تقریباً اب تمام یونیورسٹیز تمام جو ہیں وہ میس کمیونیکیشن آفر کر رہی ہیں, اور سب سے زیادہ جو ہم انرولمنٹ بھی دیکھتے ہیں تو ہمارے میس کمیونیکیشن کے بعد بہت زیادہ بہت سارے بچے پڑھ رہے ہیں. ایک بات بتائیں مجھے, یہ متھ جو ہے یہ سمجھنی ہے آپ کو کہ جب اتنا زیادہ رجحان ہے کہ آپ نے میس کام میں آنا ہے اور جرنلزم پڑھنا ہے, آن دا پیرلر اگر آپ دیکھیں تو جب آپ ڈگری لیتے ہیں تو اس ڈگری کا رزلٹ یہ بھی ہے کہ ہم اس میں سے کریئر ڈھونڈتے ہیں. کریئر تو ہے کوئی نہیں, جتنے ٹی وی چینلز ہیں وہاں پہ ڈاؤن سائزنگ ہو رہی ہے, لوگوں کو نکالا جا رہا ہے. اخبارات جو ہیں دے آر ڈمنشنگ, دے آر آن دا ڈیکلائن, وہاں پہ ڈاؤن سائزنگ ہو رہی ہے. ریڈیو ختم ہوتا جا رہا ہے, کہاں سے جاب اپرچونیٹیز آئیں گی؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کے باوجود ہزار ہا اسٹوڈنٹ جو ہر سال میس کام میں ایڈمیشن لیتے ہیں بٹ پریکٹیکلی جب وہ باہر نکلتے ہیں تو ان کے لیے جاب اپرچونیٹیز تو مجھے نظر نہیں آتی. ہر کوئی ٹی وی میں جانا چاہتا ہے, ریڈیو میں, وہاں پہ تو پہلے ہی لوگوں کو نکالا جا رہا ہے. اس کے لیے اب ہمارے پاس پلیٹ فارم ڈیجیٹل میڈیا ہے, ٹھیک ہے. اب بالکل ہمارے پاس میڈیا میں ہم نے دیکھا ہے لاسٹ فیو ایئرس میں اور لاسٹ ون اور ٹو ایئر میں تو بہت زیادہ ڈاؤن سائزنگ ہوئی ہے, لیکن اس کے لیے اب ضرورت یہ ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس یہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں کہ یہ صرف یہاں پہ ختم نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے, یہ جسٹ ایک شفٹ ہے, ٹھیک ہے. اب جیسے ہم نے پہلے دیکھا کہ نیوز پیپر سے ایک شفٹ آئی ہمارے براڈ کاسٹ میڈیا ٹی وی اور اس طرف, لیکن اب اس سے شفٹ ہو رہا ہے ہمارا آن لائن میڈیا, ٹھیک ہے. تو اب آن لائن میں وہ بہت ولاگنگ ہے, اپنی چینلز بنا کر بہت ساری چیزیں جو ہیں, بہت سارے انفلوئنسرز ہیں جو اپنی بہت ساری ایون کمپنیز جو ہیں وہ اپنے پروڈکٹ کے لیے بھی اب تمام شفٹ کر رہی ہیں ڈیجیٹل میڈیا کی طرف, اور وہ بہت زیادہ یوز کر رہی ہیں ایکٹیولی. تو یہ تمام اسٹوڈنٹس جو پڑھ رہے ہیں وہ صرف ایک شفٹ ان کو ایک سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب وہ اپنا وہاں سے ٹریڈیشنل سے اس طرف آ جائے. دنیا کی جو بے شمار اکانومیز جنہوں نے جہاں پہ بہت ٹریمینڈس گروتھ ہم نے دیکھی, وہاں پہ کاٹیج انڈسٹری جو ہے اس کا بڑا رول تھا, اور کاٹیج انڈسٹری کے ارد گرد کانسیپٹ یہ تھا کہ ایک شخص اپنے ارد گرد اپنے ریسورسز کے ساتھ اپنا بزنس خود ڈیولپ کرے, بی باس آف یور اون انسٹیڈ یو ورک فار سمبڈی. سو آر یو ٹرائنگ ٹو ٹیل اس کہ جو میس کام کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں اپنا بزنس بلڈ کر سکتے ہیں؟ بالکل بالکل, لمبی چوڑی انویسٹمنٹ کی بھی ضرورت ہے؟ بالکل بالکل بالکل, میرا یہی مقصد ہے کہنے کا, کیونکہ انٹرپرینورشپ جو ہے اور وہ بہت بہتر طور پہ وہ اپنے خود گھر بیٹھے ہوئے بہت کم انویسٹ کر کے اپنی ایک پلیٹ فارم کو اپنے ڈیجیٹل میڈیا کو جو ہے وہ یوز کرتے ہوئے وہ گھر بیٹھے ہوئے بہت ساری چیزیں آن لائن ایون کانٹینٹ پروڈیوس کر کے بھی وہ بہت پیسے جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. میں یہ کہہ رہا تھا کہ سوسائٹی کی پلس پہ آپ کا ہاتھ ہے, جو نوجوان بچے بچیاں ہیں ٹیچر کا بہترین ان سے ڈائریکٹ رابطہ اور کمیونیکیشن ہے. ہماری جو آج کی ینگر جنریشن ہے کتنی ہوپ ہے ان کے اندر فار دا فیوچر ایکچولی, بیکاز جس طرح میں پہلے بھی بات کر رہا تھا سب سے ورسٹ پوائنٹ وہ ہوتا ہے جہاں پہ آپ کا یوتھ ڈس اپوائنٹ ہونا شروع ہو جائے. ہمارے کرنٹ حالات ملک کے اتنے اچھے نہیں, ہم ایک ٹیررزم کی ویو سے گزرے, وہاں پہ ہمارے اوپر چیزیں جو تھیں وہ ٹیگ کی جاتی تھی, لیکن جو کرنٹ ڈس اپوائنٹمنٹ ہے وہ ڈس اپوائنٹمنٹ شاید آپ کو گھر میں نظر آتی ہو, یور فادر اینڈ دا بردر ناٹ بینگ ہیپی, ناٹ ارننگ دیٹ گڈ, ڈز اٹ ریفلیکٹ ٹو دا اسٹوڈنٹس آلسو؟ یس, بٹ میں تھوڑا پازیٹیو سائڈ پہ رہنا چاہتی ہوں, کیونکہ جب ہم اسٹوڈنٹس کی بات کرتے ہیں تو اب ان کے پاس بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں جو وہ اسٹیریو ٹائپ بیہیویئرس کو ختم کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں. اب اگر ہم اپنی اوور آل اگر کوئی چینل یوٹیوب چینل کو یوز کرتا ہے تو اس کے ذریعے وہ ایک بہت اچھی امیج بلڈ کر سکتا ہے, وہ لوگوں کو بہت ساروں کو انفلوئنس کر سکتا ہے, ہمارے اوور آل ہماری کنٹری کا امیج جو ہے وہ اپنے کانٹینٹ کے ذریعے جو ہے وہ بہتر بنا سکتا ہے, اور وہ کر بھی رہے ہیں ہمارے بہت سارے لوگ. آپ ایون دیکھیں کہ لاسٹ فیو ایئرز میں ہم نے دیکھا کہ صرف ہماری کچھ ولاگرز نے ایک اچھا امیج بلڈ کیا, اور اسے ٹوریزم ہماری اتنی انکریز ہوئی ہے. سو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہمارا چاہے وہ انسٹاگرام ہو یا ہمارے ٹویٹس ہوں, تو اس کے ذریعے ہم ایک پازیٹیو ہمارے اسٹوڈنٹس ہوں اور جو ہماری یوتھ ہے وہ بہت اچھا ایک امیج بنا سکتے ہیں ہمارے. اور انسٹاگرام سے تو ہم سب اچھا خوبصورت دکھائی دینا چاہتی ہے نا, اٹس آل اباؤٹ دی فوٹوگرافز اینڈ آل دیٹ, سو دیر از اے سینس آف بینگ ٹو لک بیوٹیفل اینڈ پروجیکٹ یور سیلف بیوٹیفل دیٹ از دیئر آلسو. یس. اچھا ون لاسٹ کوسچن, مجھے یہ بتائیں
کہ اف آئی آسک یو ٹو کمپیئر کرنٹ ڈے اسٹوڈنٹ ود دا ٹائم وین وی وار دا اسٹوڈنٹ اور یو وار دا اسٹوڈنٹ ایکچولی, ہاؤ وڈ یو ریٹ دیم؟ آر دے گڈ اسٹوڈنٹ اور وار وی گڈ اسٹوڈنٹس ایکچولی؟ اگر تھوڑے دونوں چیزوں کو کمپیئر کروں تو پہلے یہ ضرور تھا کہ ایک رسپیکٹ جو تھی ٹیچر کی, وونڈنگ کر دے وہ کم کرتے ہیں اب پہلے, شاید اب ان کو ڈر نہیں اتنا وہ چیزوں کا, لیکن یہ بھی نہیں کہ وہ ختم ہو گئی ہے, اچھے ہے بالکل ہے, لیکن یس کہ ان کو تھوڑا سا جب ہم پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز میں جاتے ہیں تو ان کو یہ لگتا ہے کہ اوکے ہم اتنا پے کریں تو سو ہمیں لبرٹی ہے کہ ہم, سو فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف اسپیچ کو بھی تھوڑا سا غلط یوز کر لیا جاتا ہے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس کے اندر بھی جو ہے وہ ہمارے گھر کے اندر کے ماحول کی بھی بہت زیادہ, ہماری شروع سے جو تربیت ہوتی ہے وہ بھی آ جاتی ہے, جن چیزوں اچھی ویلیوز لے کے جو بچے آتے ہیں وہ کلاس میں بھی اچھا بہیو کرتے ہیں. آئی ٹیل یو اٹس اے چیلنج ٹو انجوائے اینڈ ٹو کیری دیٹ ریسپیکٹ امنگ سٹوڈنٹ, بیکاز بلنٹ ہوتے جا رہے ہیں نا, بالکل, اٹ از ناٹ دا فریڈم آف اسپیچ, میں یہ کہتا ہوں اٹس اے فریڈم آف ایکسپریشن, وہ ایکسپریس کرتے ہیں وی ڈونٹ لائک یو اور لائک یو فار دیٹ میٹر, بالکل ایسا ہے, اور وہ اب اس چیز کو بھی ان فیکٹ میڈیا کے ذریعے بھی وہ یوز کرتے ہیں, دے ڈونٹ لائک سمبڈی دے ایکسپریس دس تھنگ آن دی آن لائن. آپ حیران ہوں گے, بالکل آن لائن آپ نے بات کی کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹس آپ کو فیس بک پہ ریکویسٹ بھیج رہے اور آپ نے اس کی ریکویسٹ ایکسیپٹ نہیں کی تو وہ ریئیکٹ کرتے, ریٹیلیٹ کرتے کہ سر وہ بھیجی تھی آپ نے کیوں نہیں کی, یو نو, سو دے آر فورسنگ دیئر وے ان ٹو یور پرسنل لائف آلسو, سو مشکل ہوتا جا رہا ہے. اور بہت ساری چیزیں اگر آپ کو ان کو پسند نہیں آتی تو وہ آن لائن اس میں اسٹیٹس ایک بڑا سا بنا کے وہ لگا دیتے ہیں, سو یہ ایک چیلنج ہے ہمارے آج کل کے ٹیچرس کے لیے بھی, ایک چیلنج ہے کہ ہاؤ ٹو کوپ اپ ود دس نیو جنریشن, دس ڈیجیٹل جنریشن, یو نو, سو وی ہیو ٹو بی, بٹ یس اچھے بچے بھی ہیں, رسپیکٹ بھی کرتے ہیں, اور لیکن اس نارم کو اس کلچر کو ہم نے ان کے ساتھ ہمارے سے ان تک جو ہے وہ بہتر طریقے سے جب تک ٹرانسفر نہیں ہوگا شاید اس کے اندر کہیں بھڑوں کی بھی غلطیاں رہ جاتی ہیں. تھینک یو سو مچ عروہ, بہت شکریہ, یہ بہت امپورٹنٹ ہے جو آج ہم نے بات کنکلوڈ کی کہ کمیونیکیشن از ویری امپورٹنٹ, کمیونیکیشن کین لیڈ دا ینگر جنریشن ٹو لرن گڈ تھنگس, اٹ کین ہیلپ آس ٹو میک دیم بیٹر, اینڈ دے کین پر ہیپس شیئر دیئر پرابلم ود آس ان اے بیٹر وے, اور دا کمیونیکیشن از دا کی اینڈ از دا سولوشن ٹوورڈز دا گورنمنٹ آلسو, اف دے وانٹ ٹو ڈلیور perhaps that communication need to be improved actually to deliver better, to make our country better. This is one area we need to focus for future. Thank you.